السلام علیکم مینوالو مینوالو ذرا کیدا سے جو ہمیں نہ راغلے ما اور نہ ریکارڈنگ دے اور جو داش پال کر راغلے اپنے کے تیارے گا ما اور تیرا زبردست ڈرامہ دا تیرا ہر ڈرامہ دا نو تاس دا پاس دے چے نما چر چے دے خلا دا سبسکرائب کئی لائک کئی اور شیئر کئی مخ کے نہیں گئی تھی ما خخ پروگرام نہ راگی تاسو بے مخ کے گو رہے تیرا مننا جی تیرا شکریہ